قربان بن دیکھے محمد پر قربان زمانہ ہے، کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے، روضہ ہے جو آقا کا جنت کا وہ ٹکڑا ہے، روزہ ہے جو آقا کا جنت کا وہ ٹکڑا ہے، حجرے میں تم کے رحمت کا خزانہ ہے، حجرے میں تم کے رحمت کا خزانہ ہے، اس دن سے بلندی پر پہنچی ہے میری قسمت، بلندی پر پہنچی ہے میری قسمت، اس دن سے محمد کا تو پہ ترانہ ہے، اس دن سے محمد کا پہ ترانہ ہے، معراج کی شب والا جبریل یوں بولے، معراج کی شب والا جبریل یوں بولے، کے تلوں پر لب رکھ کے جگانا ہے، محبوب کے ہونٹوں پر لب رکھ کے جگانا ہے، مہتاب ہوا ٹکڑے انگلی کے اشارے سے، مہتاب ہوا ٹکڑے انگلی کے اشارے سے، مہتاب ہوا ٹکڑے انگلی کے اشارے سے، ہر معجزہ لا ہے انداز سہانا ہے، ہر معجزہ لا کچھ بھی تو نہیں پہلے اعمال رے سائے میں، کچھ بھی تو نہیں پلے اعمال رے سائے میں، سرکار کی مدحت ہی بخشش کا بہانہ ہے، سرکار کی مدحت ہی بخشش کا بہانہ ہے، دیکھے دیکھے
محمد پر قربان زمان